नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व ज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम साथियों, हमारे आज के दर्स का मौजू है आमदनी के हराम ज़राए, यानी आमदनी के कमाई के वह तरीक़े जो दीन इस्लाम में ममनू है, जिनको दीन इस्लाम ने हराम करार दिया है, जिनको इख्तियार करना मुसलमानों के लिए मना किया गया है। और मुशाहिदा और तजर्बा से भी ये बात साबित है कि दीन इस्लाम ने जिन तरीक़ों को इख्तियार करना ममनू करार दिया है, उससे अपने आप को बचाने में ही आलम का अमन व अमान और माशरे की फलाह व सलाह का राज उसमें ही मुज़मर है। जिस माशरे में शरई ममानियात की परवाह नहीं रखी जाती, वो माशरा खुद गरज और मफाद परस्ती का नमूना बन जाता है। जिस तरह आजकल पूरे आलम में, पूरी दुनिया में आप देख रहे हैं कि हर शख्स अपने ही मफाद, अपने ही फायदे के लिए दौड़ रहा है और किसी दूसरे इंसान की खैर ख्वाही, किसी दूसरे इंसान के नुकसान का किसी को कोई फिक्र नहीं है। हम लालच और दुनिया परस्ती में हमने दीन इस्लाम की उस तालीमात को पसीपुश डाल लिया है और उन्हीं तरीक़ों में हम लगे हुए हैं। तो आमदनी के हराम ज़रायों में से, आमदनी के कमाई के ममनू तरीक़ों में से सबसे बदतरीन ज़रिया वो सूद है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूद को अल्लाह ताला और अल्लाह ताला के रसूल के साथ जंग करार दिया है। सूरह माइदा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ए मोमिनो अल्लाह ताला से डरो, वज़रू और छोड़ दो मा बक़िया मिनर रिबा, उस सूद को जो लोगों के ज़िम्मे रह गया है। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मुमिन हो, यानी अगर तुम मुमिन हो तो सूद को छोड़ दो। फ़इन लम तफ़अलू, बस अगर तुम ऐसा न करो, फ़अज़नू बिहर्बिम मिनल्लाहि, तो अल्लाह ताला के साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ, व रसूलिही, और उसके रसूल के साथ। तो अल्लाह ताला ने सूदी मामलात को, सूदी लेन देन को जो नहीं छोड़ता, उनके साथ अल्लाह ताला ने जंग का ऐलान फरमा दिया है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी अहादीस मुबारका में सूदी लेन देन करने वालों के लिए शदीद वाइदात बयान फरमाई हैं। एक हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दिरहम रिबा याकुलुहु रजुलु व हुवा यअलमु, कि सूद का एक दिरहम एक आदमी खाए और वो अच्छी तरह जानता हो कि ये सूद है। अशद्दु मिन सित्ततिन व सलासीन ज़निया, तो ये एक दिरहम, ये 36 दफा जिना करने से भी इसका गुना ज्यादा है, इस सूद के एक दिरहम का। सय्यदना हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि लअना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिलुर रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदैहि, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खाने वाले, सूद खिलाने वाले और ये सूदी मामला इसको लिखने वाले और इसके गवाहों, इन सब पर लानत की है। वक़ालहुम सवाउन, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये सब इस गुनाह में बराबर के शरीक हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मेराज की रात का एक वाक़या बयान फरमाते हैं एक हदीस में कि मेराज की रात मेरा गुजर एक ऐसी जमात पर हुआ, बुतूनिहिम कल बुयूत, कि उनके पेट कमरों की तरह थे, उनके पेट इतने बढ़ गए थे कि गोया के कमरे हों। फीहल हय्यातु तुरा मिन खारिजिन, जिनमें सांप थे, सांप घूम रहे थे उनके पेटों में, जो कि बाहर से दिखाई देते थे। फकुल्तु मन हाउलाई या जिब्रीलु, तो मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राइल ये कौन लोग हैं? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब दिया कि ये वो लोग हैं जो सूद खाते थे।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی بستی میں بدکاری اور سودخوری یہ عام ہو جائے تو گویا کہ ان لوگوں نے خود ہی اپنے لیے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دی۔ تو آج کل سودی معاملات نے مختلف شکلیں اختیار کی ہے، جیسے کہ بینک کا انٹرسٹ۔ مفتی محمد سلیمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ کچھ آزاد خیال دانشوروں نے کافی عرصہ سے یہ غلط فہمی پیدا کر رکھی ہے کہ بینک میں رقم رکھنے پر جو زائد روپیہ ملتا ہے وہ تو شرکت ہے کہ بینک اسی رقم سے کاروبار کرتا ہے، پھر اپنے نفع میں سے کچھ حصہ روپیہ رکھنے والوں کو بھی دے دیتا ہے، لہذا یہ سود نہیں ہے بلکہ یہ زائد رقم شرکت کا معاوضہ ہے۔ تو مفتی صاحب لکھتے ہیں کہ یہ بات ان لوگوں کی مکمل غلط ہے، اور یہ بلا شک و شبہ یہ بینک کا انٹرسٹ یہ سود ہی ہے، اور اس پر تمام امت مسلمہ کے تمام علماء اور فقہا متفق ہیں۔ لہذا کوئی سادہ لو مسلمان وہ ان جیسے جاہلوں کے اس فالتو خیال میں نہ آئے کہ اپنا آخرت تباہ کر لے۔ اسی طرح دوسرا ذریعہ آمدنی جس کو دین اسلام نے ممنوع قرار دیا ہے وہ جوا اور سٹا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے سورہ مائدہ میں جوئے کو شراب کے ساتھ ذکر فرما کر فرمایا ہے کہ یہ گندگی اور غلاظت ہے، اس سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے کہ جس نے چوسر کھیلا گویا اس نے اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت اور اس کے خون میں سان لیا۔ تو جوا کیا ہے؟ یہ ایک ایسی ہر گیم جس میں جیتنے والا وہ ہارنے والے کا مال لے لیتا ہے، کہ دونوں طرف سے پیسے لگا لیتے ہیں، پھر جو جیت جاتا ہے وہ سارا کا سارا مال لے لیتا ہے، تو یہ جوا ہے۔ اسی طرح سٹا، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ کوئی کاروبار یا کھیل میں کسی چیز کے بڑھنے یا گڑنے پر پیسے رکھیں، شرط لگایا جائے کہ اگر جیسے کہ کرکٹ لو کے اتنے اسکور ہو گئے تو میں اتنے پیسے دوں گا یا لوں گا، تو کسی کھیل میں یا کاروبار میں کسی چیز پر شرط لگائیں اور اس پر پھر پیسے رکھیں، تو یہ کیا ہے؟ تو یہ جوا اور سٹا میں یہی چیزیں آتی ہے۔ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ روح المعانی میں لکھتے ہیں کہ جوئے کے مفاسد میں سے چند یہ ہیں: نمبر 1، لوگوں کا مال ناجائز طریقہ پر کھانا۔ نمبر 2، اکثر جواریوں کا چوری کرنا۔ نمبر 3، قتل کرنا۔ نمبر 4، بچوں اور گھر والوں کا خیال نہ کرنا۔ نمبر 5، گندے اور بدترین جرائم کا ارتکاب کرنا۔ نمبر 6، ظاہری اور پوشیدہ دشمنی کرنا۔ جس معاشرے میں بھی یہ لوگ ہوتے ہیں تو وہاں کے لوگ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ یہی باتیں ایسے لوگوں میں، یہی خصلتیں، یہی بری خوبیاں ایسے لوگوں میں ضرور ہوتی ہے۔ اسی طرح اس دور میں جوئے کی مختلف شکلیں رائج ہوئی ہیں، تو ان میں سے ایک لاٹری ہے کہ ایک کمپنی وہ یومیہ 3 لاکھ روپے وصول کرتی ہے لاٹری کے نام پر، اور پھر 1 لاکھ روپے وہ لگا لیتی ہے، تو 2 لاکھ روپے اس کے پاس بچ گئے۔ تو یہ 2 لاکھ روپے اس نے کس چیز کے لیے؟ تو بغیر کوئی چیز دیے اس نے 2 لاکھ روپے لے لیے۔ اس طرح لاٹری کی مختلف قسمیں ہوتی ہے، تو یہ سب یہ بھی اسی جوئے اور سٹے میں آتی ہے، اور یہ سب جوئے کی اقسام ہیں، یہ سب حرام ہے۔ اسی طرح سود اور جوئے کی ایک ترقی یافتہ صورت، ایک ترقی یافتہ قسم وہ بیمہ یا انشورنس ہے۔ اس کی پھر مختلف قسمیں ہیں، جیسے لائف انشورنس، ہیلتھ انشورنس، آٹو انشورنس، ٹریول بزنس انشورنس۔ تو یہ اس کی تمام قسمیں یہ پھر اسی سود اور جوئے کے زمرے میں آتی ہے، اور یہ بھی حرام ہی ہے۔ اس کے حرمت کی وجوہات کیا ہے؟ نمبر 1،
غرر غیر یقینی معاہدہ کہ پتہ نہیں رقم واپس ملے گی یا نہیں. نمبر 2 قمار جوا، اس میں بھی تھوڑا مال دیا جاتا ہے اور زیادہ کی امید ہوتی ہے کہ مجھے پھر اتنا ملے گا. اسی طرح نمبر 3 ربا، اس میں بھی سود بھی ہوتا ہے، یہ زیادہ مل جاتا ہے نا. اسی طرح 4 غیر شرعی کاروبار، تو اس میں بھی یہ جوا اور سود کسی نہ کسی طریقے سے اس میں آ جاتا ہے. تو لہٰذا یہ بھی سود اور جوئے پر مشتمل ہوتی ہے، تو یہ بھی حرام ہے.